الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله جل شأنه في كتابه المجيد: فمن شهد منكم الشهر فليصمه. قبل احترام حاضرین جمعہ، معزز خواتین ملت، سب سے پہلے تمام تعریفیں، ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہو جس نے ہم تمام کو دین اسلام کی توفیق نصیب فرمائی. بعدہ درود و سلام ہو اس نبی خدا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے پانے کا ایک بہترین ذریعہ ہے، اور جن پر درود و سلام جمعہ کے کیے جانے والے افضل اعمال میں سے ایک عمل ہے، صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا. معزز حاضرین، ایک حدیث ہے جس کو امام احمد ابن ماجہ ابن حبان رحمہم اللہ نے روایت کیا، اور راوی طلحہ ابن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. طلحہ بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ قبیلہ بلی سے دو لوگ ایک مرتبہ نبی کریم علیہ السلام کے پاس آئے، دونوں نے اسلام کو قبول کر لیا. دونوں ایک جیسے نہیں تھے، ان میں سے ایک بڑا محنتی تھا، جد و جہد کرتا، مجاہدہ کرتا. ہوا یہ کہ ان دونوں میں سے جو آدمی بڑا محنتی تھا وہ کسی غزوے میں، کسی جنگ میں نکلا اور اسے وہاں پہ شہادت نصیب ہو گئی.
اس کا دوسرا ساتھی اللہ نے اسے مزید ایک اور سال کی زندگی عطا کی، ایک اور سال اسے زندگی ملی، رمضان ملا، پھر کہیں جا کے اس کا انتقال ہوا۔ تو طلحہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ انہوں نے خواب میں دیکھا کہ دونوں آدمی، دونوں ساتھی جنت کے باہر ہیں۔ جنت سے ایک آدمی نکلا، اس نے دونوں میں سے ایک کو اندر بلا لیا، دوسرا انتظار میں جنت کے باہر ٹھہرا ہوا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ جو شہید ہو گیا تھا وہ انتظار میں ٹھہرا تھا، جو ایک سال بعد انتقال ہوا وہ جنت میں داخل ہو گیا۔ پوچھا گیا کہ جو شہید ہوا اسے جنت میں کیوں نہیں لیا گیا؟ تو کہنے لگے کہ لم یعن لہ، ابھی تمہارا وقت نہیں آیا جنت میں جانے کا۔ طلحہ رضی اللہ عنہ نے جب خواب دیکھا تو بڑا تعجب کیا کہ جس آدمی کو شہادت نصیب ہوئی وہ جنت میں متاخر ہے، پیچھے ہے، جنت میں جانے میں متاخر ہے، اور جس ساتھی کا انتقال ایک سال بعد ہوا اس شہید کے مقابلے اس کو پہلے جگہ مل گئی۔ نبی کریم علیہ السلام کو جب یہ بات پہنچی لوگوں نے تعجب کیا، کہنے لگے کہ اللہ کے نبی، وہ ساتھی تو بڑا ہی مجاہدہ کرنے والا، بہت ہی جد و جہد کرنے والا تھا، اللہ کے راستے میں اس نے شہادت تک قبول کر لی اور یہ اس سے پہلے جنت میں داخل ہو گیا؟ تو نبی کریم علیہ السلام نے ان کے تعجب کو دور کرنے کے لیے فرمایا، الیس قد مکث ھذا بعده بسنہ، کہنے لگے اللہ کے نبی کہ کیا وہ اس کے انتقال کے ایک سال تک مزید وہ زندہ رہا؟ لوگوں نے کہا کہ ہاں۔ وَأَدْرَكَ رَمَضَانَ فَصَامَهُ، اور اس کو رمضان بھی ملا، رمضان کے اس نے روزے بھی رکھے اس کے انتقال کے بعد، کہا کہ ہاں۔ وَصَلَّى كَذَا وَكَذَا فِي الْمَسْجِدِ فِي السَّنَةِ، اور اس نے ایک سال میں اتنی نمازیں بھی پڑھیں، لوگوں نے کہا کہ ہاں۔ تو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا، فَلَمَا بَيْنَهُمَا أَبْعَدُ مِمَّا بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، کہ ان دونوں کے درمیان یہ جو مزید اعمال ملے، یہ جو رمضان ملا، اس کی وجہ سے ان دونوں کے درمیان اجر و ثواب میں اتنا ہی فرق ہے جتنا آسمان اور زمین کے درمیان فرق ہو سکتا ہے۔ یہ حدیث نبی کریم علیہ السلام نے امت مسلمہ کے سامنے جو بیان کی، طلحہ بن عبداللہ رضی اللہ عنہ نے جو روایت کی، وہ حدیث ہمیں یہ بات بتاتی ہے کہ ایک مسلمان کی زندگی جتنی لمبی ہو، اطاعت والی ہو، نیکیوں والی ہو، وہ اس کے لئے خیر و خوبی کا باعث بنتی ہے۔ جتنے اسے رمضان ملے، جتنی نمازیں اسے ملیں، یہ اس کے جنت کے درجات کی بلندی کا ذریعہ بنتی ہیں۔ حتیٰ کہ اس ایک حدیث میں جو یہ بات ہمیں پتا چلتی ہے کہ ایک رمضان کے روزے اور اس کی نمازیں بعض اوقات انسان کو شہید کے درجے سے اونچا کر سکتی ہیں۔ بعض اوقات ایک سال کی نمازیں یا ایک رمضان کی نمازیں اور روزے اس انسان کو شہید سے اونچا درجہ دلا سکتی ہیں۔ تو معزز حاضرین، انسان کے لیے زندگی بڑی عظیم نعمت ہے، اللہ کا بڑا احسان ہے، اس کو غنیمت جاننا، اس کا صحیح استعمال کرنا اور اس کو اللہ کی اطاعت و فرما برداری میں گزارنا، یاد رکھیں یہ انسان کی خوش نصیبی ہے۔ اور جو مسلمان اپنی اگلی زندگی کو، اگلے دنوں کو اللہ کی اطاعت میں نہ گزارے، اس کی اہمیت کو نہ جانے، یہ دن اس کے لیے مصیبت در مصیبت، آزمائشوں پر آزمائش بن جاتے ہیں۔ کیونکہ اگر وہ اللہ کی نعمتوں کو استعمال کرتے ہوئے،
اللہ کی رحمتوں کو استعمال کرتے ہوئے جتنے دن گزارے اور اتنے دن گزارتے ہوئے اللہ کی نافرمانی کرے تو یہ زندگی اس کے لئے وبال بنتی ہے، مصیبت بنتی ہے، اللہ کی نعمتوں کا جواب اسے دینا پڑتا ہے، اور اگر وہی نعمتوں کا استعمال کر کے اللہ کی اطاعت میں گزارے تو یہ اس کے درجات کی بلندی کا ذریعہ بنتے ہیں۔ معزز حضرین، علماء کرام نے اس حدیث سے جو استدلالات کیے ہیں اس میں ایک استدلال اور ایک دلیل یہ ہے کہ رمضان کریم یہ ایسا عظیم مہینہ ہے کہ اس کا بندے کو اہتمام کرنا چاہیے، بندے کو اس کی تیاری کرنی چاہیے، اس کی اہمیت کو سمجھنا چاہیے۔ معزز حاضرین، آج 17 شعبان ہے، بس 12-13 دن کی بات ہے کہ یہ عظیم مہینہ ہم پہ سایہ فگن ہونے والا ہے۔ رب ذوالجلال سے دعا ہے کہ رب کریم ہمیں مکمل ایمان و یقین، صحت و عافیت کے ساتھ اس ماہ کی مبارک سعادتوں کو حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ معزز حاضرین، جب کوئی اہم چیز ہو تو اس کے لیے تیاریاں بھی ویسے کی جاتی ہیں۔ یہ ماہ رمضان صرف صبح سے شام تک بھوکا رہ جانے کا، روزہ رکھنے کا رمضان نہیں ہے۔ یہ ماہ رمضان لوگوں کے ساتھ مل کر کے افطار کرنے کروانے کا مہینہ، راتوں میں آ کر کے مسجدوں میں کچھ نماز بے توجہی کے ساتھ چلتے چلاتے میں پڑھنے کا مہینہ نہیں ہے، بلکہ یہ وہ مہینہ ہے جو ان روزوں کے ذریعے، ان نمازوں کے ذریعے، ان افطاروں کے ذریعے، ان عبادتوں اور تلاوتوں کے ذریعے انسان کے اپنے مافی ضمیر کو، انسان کے اپنے دل کو، اس کی اپنی داخلی زندگی کو، اس کی اپنی مکمل زندگی کو راہ راست پر لگانے کا ایک بہترین مدرسہ، ایک درسگاہ ہے۔ اس کی تیاری ویسے انسان کرے، اس کی تیاری ویسے انسان کرے۔ جس طریقے سے دنیا کی مثال ہم لے کر کے اگر بیان کرنا چاہیں، کہیں پہ کوئی سیل لگی ہو، پتا ہو کہ کہیں پر کوئی سیل لگنے والی ہے، کوئی فائدہ ہونے والا ہے، تو انسان اپنی پونجی جمع کرتا ہے، اپنا وقت اکٹھا کرتا ہے، پورے جتن اس کے کرتا ہے، اس کے لیے پورے وسائل اختیار کرتا ہے تاکہ وہ سب سے زیادہ فائدہ مند رہے، اس سیل میں سب سے بہتر وہ فائدہ اٹھائے، چاہے وہ دکان لگا کر کے بیچنے والا ہو، چاہے وہ کچھ جا کر کے خریدنے والا ہو، ہر اعتبار سے وہ اپنے آپ کو دنیاوی فائدے میں سب سے بڑا فائدہ مند رکھنے کی کوشش یقینی طور پر کرے گا۔ پڑھائی کی مثال لے لے، سال بھر ایسے ہی پڑھ لیتے ہیں، جب امتحان قریب ہو جائے تو بندہ بہت پڑھتا ہے، دن رات ایک کر دیتا ہے، کھانے پینے کی فکر اس کی کم ہو جاتی ہے۔ بیوپار کی مثال لیں، بیوپار میں مخصوص ایام میں جب بیوپار بہت زیادہ ہوتا ہے تو ان دنوں اس کی محنتیں بہت زیادہ ہو جاتی ہیں، اس کی تیاریاں بہت زیادہ ہوتی ہیں۔ اسی طریقے سے اونچی مثال لے کر کے آپ سمجھیں، اللہ تعالیٰ نے ماہ رمضان کو ایک ایسی عظیم نعمت اور ایک عظیم ایسا موسم بنا کے بھیجا ہے کہ جس موسم کی تیاری انسان اس سے پہلے جتنی مضبوطی سے کر لے، اس موسم سے اتنا صحیح فائدہ اٹھائے گا، اور اگر غفلت میں گزارتا رہے، غفلت میں رہے، وہ ماہ آئے اس کو غفلت سے نکلنے کی توفیق نہ ملے، تو جس طریقے سے عام مہینے نکل جاتے ہیں ویسے یہ مہینہ بھی آئے گا، نکل جائے گا۔ یہ اللہ کی سنت ہے، دن و رات چلتے رہتے زندگیاں ختم ہوتی جاتی ہیں۔ معزز حاضرین، ماہ رمضان کی تیاری کریں۔ ماہ رمضان میں اللہ نے عبادتیں رکھی، اس کو ماہ قرآن بتایا، عبادتوں میں مختلف قسم کی عبادتیں اللہ تک نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کے طور پر ہم جانتے ہیں، ان عبادتوں کے مغز تک پہنچنے کی کوشش کریں۔ مثال کے طور پر روزے کو لے کر کے آپ بات کریں تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا روزے فرض اس لیے کیے گئے شاید کہ تمہارے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے، شاید کہ تمہارے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا ہو جائے۔ یہ ڈر کب پیدا ہوگا؟ جب اللہ تعالیٰ پر مکمل یقین ہو، اللہ پر مکمل ایمان ہو، اسماء و صفات کو آپ یقین رکھتے ہوں، اسماء و صفات پر آپ ایمان رکھتے ہوں، آپ کو یقین ہو کہ میرے رب کی نظر مجھ پر ہمیشہ لگی ہے، آپ کو یقین ہو کہ میری ہر بات میرا رب سن رہا ہے، آپ کو یقین ہو کہ اللہ نے قیامت کا دن بنایا ہے، آپ کو یقین ہو کہ اللہ تعالیٰ اس دن حساب و کتاب لے گا، سوال جواب کرے گا، آپ کو یقین ہو ان تمام باتوں پر
تب جا کر کے کہیں دلوں میں تقویٰ پیدا ہونے کی امید ہو پاتی ہے، کیونکہ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا من صام رمضان ایمانا واحتسابا، کہ جو آدمی رمضان کے روزے رکھے ایمان کے ساتھ رکھے احتساب کے ساتھ رکھے، ان تمام پر اسے ایمان ہو اور آخرت کے دن کے ثواب کی امید کے ساتھ وہ رکھے. مزید حضرین، تقویٰ ایسے ہی حاصل نہیں ہوتا ہے. تقوی کے لیے انسان کو اپنے آپ کو سدھارنے کی، سنبھالنے کی، اپنے آپ کو صحیح راستے پہ لگانے کی کوشش کرنی چاہیے، اور وہ اپنی نیت میں جتنا سچا ہو، اگر نیت میں یہ رکھے کہ رمضان اس کو اچھے سے گزارنا ہے، رمضان کے بعد پھر وہی منمانی ہو جائے تو یہ چیزیں فائدہ نہیں دیتی. اپنے آپ کو سدھارنے کا پورا پختہ ارادہ کرے، اپنے آپ کو صحیح راستے پہ لگانے کی پوری تیاری کرے، تبھی جا کر کے ماہ رمضان کا صحیح معنوں میں استغلال، استقبال، صحیح معنوں میں استعمال وہ کر سکتا ہے، ورنہ عام مہینوں کی طرح رمضان بھی آئے گا نکل جائے گا. معزز حاضرین، نبی کریم علیہ السلام بھی اپنے صحابہ کو خبر دیتے تھے کہ بہت ہی عظیم مہینہ تم پر ابھی سایہ فگن ہونے والا ہے، چند دنوں میں ایک عظیم مہینہ تم پانے والے ہو. اس عظیم مہینے کا استقبال ہمیں کرنا چاہیے، جیسا کہ سلف صالحین سے منقول ہے، رمضان کے گزرنے کے بعد تقریباً 5-6 مہینے تک رمضان کی گئی عبادتوں کے قبولیت کی دعاوں میں لگے رہتے، اور رمضان سے کچھ مہینے پہلے اللہ سے دعا میں لگتے کہ رمضان کی سعادتیں ہمیں نصیب ہو جائیں، رمضان کی برکتیں ہمیں نصیب ہو جائیں. معزز حاضرین، یہ دنیا غفلت میں مبتلا کرنے والی ہے، دنیا کی رنگینیاں انسان کو غفلت کا شکار بنا دیتی ہیں. ان غفلتوں سے نکل کر کے اس ماہ مبارک کے استقبال میں، اس ماہ مبارک کے صحیح معنی میں استعمال میں اگر ہم کوشش کریں، اپنی نیتوں کو درست کریں، اپنے اعمال کو درست کریں، اور اس مہینے کے ذریعے اپنی زندگی کو سدھارنے کا مقصد بنائیں، اپنی زندگیوں کو سدھارنے کا اس کو ذریعہ بنائیں، تب جا کر کے ماہ رمضان آپ کے لیے سعادتوں والا، رحمتوں والا، برکتوں والا مہینہ بن سکتا ہے. معزز حاضرین، ماہ رمضان میں جو خصوصیات ہیں ان میں سے ایک خصوصیت، بڑی عظیم خصوصیت جس کا تقریباً آپ سب لوگوں کو پتا ہے، کہ اس میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی مغفرت کرتے ہیں. روزوں کے ذریعے مغفرت ہوتی ہے، شب قدر کی تلاش کے ذریعے مغفرت ہوتی ہے، تراویح کی پابندی کے ذریعے مغفرت ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو روزانہ جہنم سے آزاد کرتے ہیں، روزانہ اپنے بندوں کو جہنم سے آزاد کرتے ہیں. یہ جہنم سے آزادی کا، یہ اپنے اپنے طور پر اپنے آپ کے اپنے گناہوں کو اللہ کے سامنے رکھ کر کے معافی مانگ لینے والا مہینہ ہے. معزز حاضرین، اپنا محاسبہ کریں، ابھی سے اپنا محاسبہ کریں، کہیں ایسا نہ ہو حقوق آپ پر باقی ہوں، گناہ آپ نے کیے ہوں، ظلم کا آپ شکار رہیں، نافرمانیوں میں آپ لگے رہیں. رمضان میں خوب خوب عبادتیں کر لیں، اللہ کے ہاں وہ عبادتیں اس کے دربار میں نہ پہنچیں، اللہ تعالیٰ ان عبادتوں کو رد نہ کر دے. اپنے اعمال کا محاسبہ کریں، اپنے اخلاق کا محاسبہ کریں، اپنے بیوپار کا محاسبہ کریں. معزز حاضرین، وہ حدیث بھی آپ نے سنی ہوگی کہ بعض اوقات کوئی بندہ بڑے دور دراز مقام سے سفر کی تکلیفوں کو برداشت کر کے، ہر قسم کی تکلیفوں کو اٹھا کر کے اللہ کے دربار میں کعبہ کو پہنچتا ہے، بڑے شان حال ہے، مسافر ہے، ہر قسم کی تکلیف کا شکار ہو کر کے پہنچا ہے، اب رب کے سامنے، رب کے دربار میں ہاتھ پھیلا کر کے مانگتا ہے اے میرے رب، اے میرے رب. اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اس کی دعائیں کہاں قبول ہوں گی، اس کی دعائیں کہاں قبول ہوں گی. مطعمہ حرام، ملبسہ حرام، وغذی بالحرام، کہ وہ آدمی، اس کا کھانا حرام کا ہے، پہننا حرام کا ہے، حرام پہ پل کے بڑا ہوا ہے، دعائیں کہاں سے قبول ہوں گی. معزز حاضرین، کہ ایسا نہ ہو کہ ہمارے کاروبار کسی حرام بنیاد پر ہوں، ہمارا لین دین کسی حرام سے متعلق ہو، ہماری تنخواہیں حرام سے آتی ہوں، ہمارے زندگیوں میں حرام موجود ہو، حرام کھا کر کے ہم بڑے ہوں. رمضان آ جائے، روزے رکھ لے، عبادتیں کر لے، دعائیں کرنے لگے، اللہ کے سامنے گڑ گڑانے لگے، اللہ کے نبی کہتے ہیں انا استجاب لہ،
کیسے دعائیں قبول ہوں گی، کیسے اللہ دعائیں قبول کرے گا؟ معزز حاضرین، بڑے افسوس کے ساتھ امت مسلمہ کی ایک بڑی اکثریت ایسی ہے جس کو حلال حرام کی تمیز بڑی کم ہے، حلال حرام میں بہت کم فرق کرتے ہیں، بس دنیاوی فائدے کو اپنی نظروں کے سامنے رکھتے ہیں، چاہے جس طریقے سے ہے اسے حاصل کرنے کی جد و جہد میں لگے رہتے ہیں۔ یہ مسلمان کا طریقہ نہیں ہے، جس کو پتا ہونا چاہیے کہ قیامت کے دن اللہ تعالی حساب و کتاب لے گا، ایک ایک حلال و حرام کی تمیز کا اللہ تعالی سوال کرے گا، اور جب تک کا سوال نہ دے دے، ان سوالوں کے جواب نہ دے دے، وہ اپنے قدم نہیں ہلا سکتا۔ جیسا حدیث میں آتا ہے کہ چار سوالات ہوں گے، جب تک چار کے جوابات نہ مل جائیں بندہ اپنے قدم نہیں ہلا پائے گا۔ اس میں سے ایک سوال یہ ہے کہ اس نے مال کمایا کہاں سے اور خرچ کہاں پہ کیا۔ میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ رمضان میں ہر کوئی محنتیں کرتا ہے، مجاہدے کرتا ہے، عبادتیں کرتا ہے، خیر کے کام کرتا ہے، اس سے پہلے اپنا محاسبہ کر لیں کہ ہم کہیں کسی غلط چیز کا شکار تو نہیں ہیں، کہیں ہمارے اعمال کچھ ایسے نہیں ہیں کہ جو عبادتوں کی قبولیت میں رکاوٹ بنتے ہوں، اللہ کے نیکیوں کے قبول ہونے میں رکاوٹ بنتے ہوں۔ جس میں سے ایک عمل یہ بھی ہے کہ جس کا تقریباً ہم میں سے ہر ایک شکار ہے، الا ماشاءاللہ، الا من رحم اللہ، وہ یہ کہ میں کسی سے بات ترک کر دوں، میں کسی سے بات چھوڑ دوں۔ دونوں کی دوستی تھی، کوئی مسئلہ ہوا، بات ترک کر دی، رشتہ دار ہیں، آپس میں بات چیت نہیں ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ارشاد ہیں کہ بندوں کے اعمال مختلف اوقات میں اللہ کے دربار میں پیش کیے جاتے ہیں، ایک تو روزانہ بھی پیش ہوتے ہیں اور دوسرا پیر اور جمعرات کو اللہ کے ہاں دربار میں بندوں کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں، اور وہیں پر شعبان میں بھی اللہ کے دربار میں اعمال پیش کیے جاتے ہیں۔ اور اعمال کی قبولیت کے لیے اللہ نے جو دو اہم شرطیں لگائیں، اللہ کے نبی نے جو دو اہم شرطیں بتائیں، ایک شرط یہ ہے کہ بندے کی زندگی میں شرک نہ ہو، اور دوسری شرط یہ ہے کہ اس نے کسی اور سے اپنا تعلق کاٹ کے نہ رکھا ہو۔ اگر نیک اعمال رمضان میں ہمارے اللہ کے ہاں پیش کیے جائیں اور ہمارے اعمال اس حالت میں پہنچیں کہ میں فلاں سے بات نہیں کر رہا ہوں، فلاں سے میرا تعلق کٹا ہوا ہے، فلاں کے تعلق سے میرے دل میں کینہ کپٹ ہے، فلاں سے تعلقات اچھے تھے میں نے اس سے کاٹ لیے ہیں، فلاں میں نے رشتہ کاٹ لیا ہے، اللہ تعالیٰ کہیں گے اس کے اعمال کو اٹھا کر کے بازو رکھ دو جب تک کہ آپس میں ایک دوسرے سے صلح نہ کر لیں۔ رمضان کی طرف آپ آگے بڑھنے جا رہے ہیں، کیا آپ نے تیاری کی ہے؟ تعلقات کتنے آپ نے بہتر بنائے؟ کن کن سے تعلقات میں خرابی ہے؟ کن کن سے آپ نے بات چھوڑ رکھی ہے؟ کتنے رشتے آپ نے کاٹ رکھے ہیں؟ اعمال قبول نہیں ہوں گے، اعمال اٹھا کر کے ایک جانب رکھ دیے جائیں گے، اللہ تعالیٰ قبول نہیں کرے گا۔ جب تک کہ آپ اس غلطی کو سدھار نہ لیں، جب تک کہ آپ اس کی صلح نہ کر لیں۔ ذرا غور کریں، ہم میں سے تقریباً سب، الا من رحم اللہ، بہت کم ہوں گے جو اس سے مستثنا ہوں گے، بہت کم ہوں گے جو ایسے نہیں ہوں گے، جنہوں نے کسی سے بات چیت ترک نہ کی ہو، اعمال روک دیے جاتے ہیں۔ معزز حاضرین، تیاری رمضان کی یہ ہوتی ہے، تیاری رمضان کی یہ ہوتی ہے، اور اسی طریقے سے تیاری رمضان کی ایسے بھی ہونی چاہیے کہ دیکھیں کہیں آپ نے کسی کا حق تو نہیں مارا، کسی پہ آپ نے ظلم تو نہیں کیا، کسی کے حق آپ پر باقی تو نہیں ہے۔ حقوق العباد جب تک مکمل نہ ہو جائیں، یاد رکھیں، بہت بڑا خطرہ ہے، بہت بڑی مصیبت ہے۔ آپ اللہ کے دربار میں ہاتھ اٹھائیں گے، یا رب استغفر اللہ اتوب الی، اللہم انی ظلمت نفسی، بڑی بڑی دعائیں آپ پڑھ لیں، بڑے بڑے اذکار آپ کر لیں، لیکن آپ نے ظلم کیا ہے، آپ نے لوگوں کا حرام مال کھایا ہے، آپ نے لوگوں کے حق مارے ہیں، صرف مال کی شکل میں نہیں، بعض اوقات بیوی سے معاملات میں ظلم، بچوں سے معاملات میں ظلم، ساتھیوں سے معاملات میں ظلم، اپنے بڑوں سے معاملات میں ظلم، پڑوسیوں کے ساتھ معاملات میں ظلم، یہ حقوق العباد والا ظلم جب تک آپ ختم نہ کر لیں، حقوق العباد میں جب تک آپ صاف نہ ہو جائیں۔ یاد رکھیں، توبائیں روک دی جاتی ہیں، توبائیں روک دی جاتی ہیں جب تک کہ حقوق العباد مکمل طور پر ادا نہ ہو جائیں،
حقوق العباد میں اپنے آپ کو چیک کریں، اپنا محاسبہ کریں، کتنوں کے حق ہم نے مارے ہیں، کتنوں کے ظلم ہمارے اوپر ہیں، کتنوں کا ہمیں ادا کرنا ہے، کتنوں کا ہم پر ظلم باقی ہے، جب تک یہ حساب و کتاب نہ کر لیں. یاد رکھیں رمضان کی عبادتیں خطرے میں ہوتی ہیں. جو رمضان ایک مسلمان کو، ایک صحابی کو شہید سے اونچا درجہ دے سکتا ہے، اس رمضان کی نعمتوں سے ہم اس وقت محروم رہ جائیں گے جب ہم دوسروں پر ظلم کیے ہوں، دوسروں کے حق مار بیٹھے ہوں. معزز حاضرین، رمضان کی تیاری ایسے ہوتی ہے، رمضان کی تیاری ایسے کی جاتی ہے. رمضان کی تیاری کھانے پینے سے، پکانے دھونے سے نہیں ہوتی، کپڑے دھپڑے سے نہیں ہوتی. رمضان کی تیاری داخلی تیاری ہوتی ہے، اپنی اصلاح کی، اپنے نفس کے تزکیے کی، اپنے آپ کے سدھارنے کی، اپنے آپ کو اسلام کے صحیح راستے پر لگانے کی. جو فکر ہو، جو سوچ ہو، وہ لے کر کے بندہ آگے بڑھے، تو یہ حقیقی معنوں میں تیاری ہے. اور معزز حاضرین، جس کو جس چیز کی جتنی اہمیت ہو، وہ اتنی اس کی تیاری کرتا ہے. جس کی جس چیز کو جتنی اہمیت وہ سمجھتا ہے، اس کی اتنی مزید اس کی تیاری وہ کرتا ہے. اور اس مرتبہ رمضان میں الحمدللہ تقریباً سکولز میں چھٹیاں ہیں، بچے گھروں پہ رہیں گے، سکولز میں چھٹیاں چلیں گی امتحانوں کے بعد. یہ ایک بڑا غنیمت کا موقع ہے. اس غنیمت کے موقع کو آپ بہتر سمجھتے ہوئے بچوں کی تربیت کی بہتر سے بہتر کوشش کریں. روزوں کی تربیت ہو، اللہ کے تقوی کی تربیت ہو، سچ کہنے کی تربیت ہو، صبر کرنے کی تربیت ہو، تکلیف کو برداشت کرنے کی تربیت ہو، بھوک کو برداشت کرنے کی تربیت ہو، صدقہ و خیرات کرنے کی تربیت ہو، تلاوت قرآن کے شوق کی تربیت ہو. اس اعتبار سے جتنی نیکیاں اس ماہ میں کی جاتی ہیں، ان نیکیوں میں اپنے بچوں کی تربیت کی کوشش کریں، اپنی اچھی مثال پیش کریں، اپنے اچھے اخلاق پیش کریں، اور بہتر سے بہتر رمضان بنانے کی کوشش کریں. بہتر موقع ہے، بہتر موقع ہے کہ مکمل رمضان والدین کو مل جائے اپنے بچوں کو اپنے ساتھ روزہ رکھانے کا، اپنے ساتھ عبادتیں کروانے کا، اپنے ساتھ مسجدوں کو لے جا کر کے نماز پڑھوانے کا، تلاوتیں کروانے کا، صدقہ و خیرات کرنے کا، بھلائی کے کام کرنے کا. بہترین موقع ہے، بہترین موسم ہے، جس میں اپنے بچوں کی تربیت کا بھی ہمیں انتظام کرنا چاہیے، اہتمام کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کو ہماری زندگیوں کے لیے سدھار کا، ہمارے گناہوں کی مغفرت کا، ہمارے درجات کی بلندی کا، اور ہمارے لیے جہنم سے آزادی کا رمضان بنائے. آمین. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ لاک ڈاؤنز کے بعد یا اسی طریقے سے اس کے بعد جو مندیاں آ گئی ہیں، لوگوں میں پیسے کی کمی ہے، اور مدارس ہوں، مساجد ہوں، خیر کے کام ہوں، ان کاموں میں پیسے کی کمی اور بڑی رکاوٹیں آ رہی ہیں. اور شاید جو لوگ باجماعت نماز پڑھتے ہیں، انہیں پتہ ہوگا کہ خصوصاً اس مہینے میں، اس سال، ابھی سے مختلف تبرعات جمع کرنے والے اللہ کے نام پر، اللہ کے علم، شریعت کے علم، طلاب علم کے لیے پیسہ جمع کرنے والوں کی ابھی سے آمد آمد ہے. مختلف نمازوں میں چندے کے اعلانات ہونے لگے ہیں. مختلف نمازوں میں لوگ اپنے اپنے مدارس اور مساجد یا دوسرے دیگر نیکی کے کاموں کے لیے لوگوں سے چندے مانگنے آنے لگے ہیں. بنگلور ایک بڑا شہر ہے، ایک امید سے لوگ آتے ہیں. مسجدیں جتنی بڑی ہوتی ہیں، لوگوں کو اتنی بڑی امید بنتی ہے. بڑا شہر جتنا ہوتا ہے، اتنا زیادہ لوگوں کو امید بنتی ہے. تو اس اعتبار سے ہمیں ایک اور تیاری کرنی ہے کہ ماہ رمضان میں نبی کریم علیہ السلام بڑی سخاوت کیا کرتے تھے، اللہ کے راستے بہت خرچ کیا کرتے تھے. اس اعتبار سے ہم اپنے جیبوں کو تیار کر لیں، کچھ ترتیب ایسی کر لیں کہ کچھ نہ کچھ ہم سے روزانہ صدقہ و خیرات ہوتا رہے. مسجدوں میں لوگ آ کے مانگتے ہیں، لوگ چندے کے نام پہ کچھ نہ کچھ طلب کرتے ہیں، اللہ کے مدرسوں کے نام پہ، طلاب علم کے نام پہ، مساجد کی تعمیر کے نام پہ. تو ہم مسلمانوں کی
ہماری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ جس کو اللہ نے جتنی طاقت دی ہے وہ اتنا خرچ کرے اور خصوصی طور پر رمضان میں اپنے ہاتھ کھول دے، اپنی جیب کو تھوڑا سا اور وسیع کر دے، دوسروں پر خرچ کرے، کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی رمضان کی سنتوں میں سے ایک عظیم سنت یہ ہے کہ اللہ کے نبی اللہ کے راستے میں بڑا خرچ کیا کرتے تھے، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت یہ تھی جب کوئی حقیقی معنوں میں حاجت مند آ جاتا، کوئی طلبگار آ جاتا، کوئی پریشان حال آ جاتا، اس کی پریشانی کو دیکھ کر کے اللہ کے نبی پریشان ہو جاتے اور اپنے صحابہ سے کہتے کہ صدقہ کرو، خیرات کرو، خرچ کرو، اور جب صحابہ کو خرچ کرتے دیکھتے تو اللہ کے نبی کا چہرہ چاند کی طرح سرخ اور خوبصورت ہو جاتا تھا. اللہ کے نبی کو پسند تھا کہ اللہ کے نام پہ خرچ کیا جائے. تو معزز حاضرین، رمضان میں کیے جانے والے اعمال میں سے ایک عمل یہ بھی ہے کہ آپ کثرت سے اللہ کے راستے میں خرچ کریں، کثرت سے اللہ کے راستے میں خرچ کریں، اسراف نہ کریں. عام طور پر افطاریوں کے نام پر، کھانے پینے کے نام پر اس میں اسراف بھی بہت ہونے لگتا ہے، دعوتیں بھی کچھ زیادہ ہونے لگتی ہیں. ان تمام سے ہٹ کر کے اتنا دنیا سے لیں جتنا آپ کو مناسب ہو، آپ کے لیے کافی ہو، باقی اللہ کے راستے میں خرچ کریں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، اللہ کا بندہ کہتا ہے کہ مالی مالی، میرا پیسہ میرا پیسہ. اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ تمہارا پیسہ وہ ہے جو تم نے لباس کے طور پہ پہن لیا، جو تم نے کچھ کھا لیا، اور جو تم نے کھا کر کے خراب کر دیا، یہ تمہارا پیسہ ہے جو یہاں پہ دنیا میں ختم ہو گیا. اور حقیقی پیسہ تمہارا وہ ہے جو تم نے آخرت کے لیے اٹھا کر کے رکھا، جو تم نے اللہ کے راستے میں خرچ کر کے اٹھا کر کے رکھا. یہ حقیقی معنوں میں پیسہ ہے. پیسہ وہ نہیں ہے جو ہم نے کھا کر کے اڑا دیا یا پہن کر کے ہم نے اڑا دیا، یہ پیسہ کوئی کام نہیں آئے گا. پیسہ وہ کام آئے گا جو ہم اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں. کسی کو ہم کھلا دیں، کسی طالب علم کو ہم دے دیں، کسی مدرسے پہ خرچ کر دیں، یا کسی مسجد پہ ہم لگا دیں، یا خیر کے کاموں میں ہم خرچ کر دیں، کسی کی پڑھائی پہ ہم خرچ کر دیں، اس کا خاص طور پہ خیال رکھیں. اسی وجہ سے عام طور پر مسلمانوں کی سنت رہی ہے کہ اپنی زکاتیں وہ رمضان کے مہینے میں نکالا کرتے تھے، کیونکہ اللہ کے نبی علیہ السلام رمضان کے مہینے میں خیر صدقہ و خیرات کیا کرتے، جبکہ حکم یہ ہے کہ زکات جلسے سال مکمل ہو جائے فرض ہو جاتی ہے. کسی کے پاس شعبان میں پیسہ آ جائے، شعبان میں زکات ایک سال بعد فرض ہو جاتی ہے. کسی کے پاس ربیع الاول میں پیسہ ہو جائے، جمع ہو جائے پیسہ اس کے پاس، ایک سال گزرنے کے بعد ربیع الاول میں زکات اس پر فرض ہو جاتی ہے. تو ہر ایک پر زکات اس کے ایک سال کے گزرنے پر ہوتی ہے. رمضان عام صدقات و خیرات کے لیے ہے، عام صدقات و خیرات کے لیے ہے. اور رمضان میں اگر کسی کی زکات آ کر کے مل جائے، اسی وقت اس کی بھی زکات آ جائے، الحمدللہ، ورنہ عام صدقات و خیرات کا خاص طور پر اس میں اہتمام کرنا چاہیے. معزز حاضرین، رمضان کی تیاری کریں، رمضان کے لیے اپنے آپ کو ایمانی طور پر مضبوط کریں، اپنا محاسبہ کریں، اپنے اعمال کی قبولیت کی فکر کریں، اپنے اعمال کو اللہ کے سامنے پیش ہونے کی اس کی آپ کو فکر ہونی چاہیے. شرک سے اپنے آپ کو دور رکھیں. شرک وہ برائی ہے کہ جس کے ساتھ اللہ تعالیٰ کوئی عمل قبول نہیں کرے گا. اعمال بھی غارت ہو جائیں گے، زندگیاں غارت ہو جائیں گی. اور اپنے اعمال کو ریاکاریوں سے بچائیں، دکھاووں سے بچائیں. دکھاوے والے کیے ہوئے بڑے بڑے اعمال بھی اللہ کے نزدیک کوئی فائدہ نہیں دیتے، اللہ کے یہاں کبھی مقبول نہیں ہوتے. ان تمام سے پاک ہو کر کے خالصتاً للہ اس رمضان کا استقبال اور اس رمضان کی تیاری کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی نیتوں کو، اپنے اعمال کو، اپنی غذاؤں کو، اپنے کاروباروں کو، اپنے گھروں کو، اپنے اہل و عیال کو، اپنے سب کچھ کو صاف و پاک رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کی برکتوں سعادتوں کو پانے والا ہمیں بنائے، اور ماہ رمضان کے نکلتے نکلتے اللہ تعالیٰ ہمیں جہنم سے آزاد کر دے، جنت کا مستحق بنا دے، ہمارے نام اعمال سے تمام گناہوں کا صفایا کر دے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.